فرمایا بیٹا گھبرامے نا میں آ گیا اے جدا سامنے آوے سجی واگ پکڑ کے رامے جدا میں آکھاں زین چھوڑے جدا میں آکھاں و تلوار دوار کریں رومن والے عزادار اے ظالم سامنے آیا اے سیدہ دے قاسم سجی واگ نب کے رامے جڑے حلقے دے ماتمیوں قاسم نے سجی واگ نبی اے سے ظالم نیڑے آئے سیدہ دوین چھوڑ رومن والے عزادار قاسم نے دین چھوڑیے سیدہ دے وار کار او ماتمیوں قاسم نے وار کی تائیں حرامی دے دو ٹکڑے ہوئے نے ظالم زمین دے جھڑائے قاسم دی فتح ہوئی ہے حسین خوش ہے غازی خوش ہے جو مان پتہ لگائے مٹی دے جھان پئیے رو رو کے آدھے جی میں لڑدا ودا آج بابا ہی ہو بھی مرحبا مرحبا جے کو شرم آوے بندہ نہ روے بھلا بھی ہے کر کر من آلا آدھے جی میں لڑدا ودا آج بابا ہی ہو بھی پتھر دل دا تزا میں نار من والے عزادار قاسم دی فتح ہوئیے یا یک دم اعلان ہوئی آئے نو لگ فوج یک دم حملہ کر رو او جڑے حلقے دے ماتمی بیٹھیوں بھائی جان یک دم فوج نے حملہ کیتا ہے ایک حرامی وار کیتا ہے قاسم دے سرج لگائے لاندی جاتے بھائی جان ہر شہید حسین حقل ماریے اے پہلا شہید ہے جے لاندی جاتے آنکھے اما او میں لاندہ بیا میری حدیات روٹ گئی مرحبا جوانی نصیب ہو جی جوانی مارے میں نو کرا جی بھائی جان نو کرا حتم آدمی رہا جڑا سر تک بھلاوی ہے کر گرم لالا اے پہلا شہید ہے جے لاندی جاتے آنکھے اما میں لہنا پیا میری ہریاں ٹوٹ دیا وہ دیا رو رو کے ماں دیے جی میں نبھ دیے نبا میں بدو دینا اور من والے عزادار دوجی حقل چاچے دینا نال ماریے رو رو کے آدھے یتیم نواز یتیم سمجھ کے ہون مداد یتیم مکوابان تے کو باست علماء آئیو والدہ میری تحت اللہ ناک والا والا سارے سار دبر سارے ہو قاسم آدھے چاچا میری مجبوری بن گئی ہے میں نہ سدا رو رو کے آدھے میرے پاس گئے پر مرحبا جنہیں ہاتھ آدم ساتھ بزرے رو رو کے آدھے میرے پاس گئے پر اور رکابہ میت میں کن گھوڑے دعا پہلا ون پہ تھیند نظلام سبحان اللہ اے تیرا میار نہیں جڑا بندہ آ جاں تک نہیں رننا واسطے زہرہ دا سر جاویں رومن والے عزادار حسین تر بھی آ سیدہ دامن تو پہلے جتنا جلدی کی دیئے لاش تے گھوڑے بار گئے او رومن والے عزادار میرے امام نے امام لہایا ہے چاچا سہی میرے امام نے اس طریقے نال کمر نال بتایا رو رو کے آدھا بدے جواب دے وہ میرا سونا بدڑا آدھے جواب دے وہ میرا یتیم بدڑا آدھے جواب دے وہ میرا گھوٹ بدڑا آدھے جواب دے میری دید موک گئی ہے آدھے جواب دے شامی میرا رہا پر رکے لے آدھے جواب مرحبا آئے ہون رنیا جو تورے دیتا آئے جوانی نصیب ہوئی رو رو کے آدھے جواب دے وہ میرا یتیم بجڑا سیدہ خدا گوائے یا گانے الہات حسین نے قدمہ دے آیا ہے حسین نے گانے الہات چاہیا ہے تجمعی آیا حسین نے لاچی میں گڑی گی دیئے جی میں مالی باغی چی پھول جڑ لائے حسین نے گنڈی بڑھائی ہے رو رو کے آدھا
بیٹھے جے دفن دے قابل او لاش ہندی دے دا بن وچ میں دفنائے میں کوئی حصہ